بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورس، میں علی زین انفارمیشن میں آپ کا ویلکم کرتے ہوئے آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج ہم ریویو کریں گے اسکن وائٹ سوپ کا، اس کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور اس کے بینیفٹس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور اس کی پرائز بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے ویڈیوز کو لائک کریں اور اپنے فرینڈ کے ساتھ ان کو شیئر کریں، اور جو ویورس نئے ہیں ان سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو اب تک پہنچ سکے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ سے کوئی چیز مس نہ ہو سکے، تو ہمارے ساتھ رہیے، آئیے شروع کرتے ہیں۔ ویورس، آج ہم ایک شاپ کے بارے میں بات کریں گے جس کا نام ہے اسکن وائٹ۔ اسکن وائٹ اسکن آئلی اسکن کے لیے بہت زبردست ہے، جبکہ ڈرائی اسکن والے بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن وہ لڑکے اور لڑکیاں جن کے چہرے پر دانے اور پمپلس ہیں ان کے لیے یہ بیسٹ ہے۔ اس کو آپ دن میں دو بار استعمال کریں کیونکہ یہ سوپ وائٹننگ ایفیکٹ کے ساتھ ساتھ پمپلس کے گروتھ پر بھی اثر انداز ہوتا ہے اور اسے جڑ سے ہی ختم کر دے گا، اور اس کے باکس پر لکھا ہے کہ یہ 15 دنوں کے اندر گورا کر دیتا ہے۔ اتنی بھی جلدی کوئی گورا نہیں ہوتا، لیکن اسے دن میں دو بار اپلائی کرنے سے کافی فرق پڑے گا اور آپ کا چہرہ پرونق لگے گا جسے آپ نے بیس سیٹ کی ہو۔ اسی طرح آہستہ آہستہ رنگت میں بھی فرق آئے گا۔ آئلی اسکن والے اسے گرمیوں میں ضرور یوز کریں کیونکہ آئلی اسکن والوں کو ایکنے کا بہت مسئلہ رہتا ہے، کیونکہ اس میں گوٹ ملک شامل ہے، تو یہ آئل کو بھی کنٹرول کرتا ہے اور پمپلس کو بھی جڑ سے سکا دیتا ہے۔ میں خاص طور پر بوائز کو اسے سجیسٹ کروں گا کیونکہ اس سے پمپلس کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس سوپ کا مین کام یہ ہے کہ یہ اسکن سے ایکسٹرا آئل کو ریمو کرتا ہے۔ اکثر ڈرائی اسکن والوں کی اسکن بھی گرمیوں میں آئلی ہو جاتی ہے، تو یہ حضرات اسے ضرور ٹرائی کریں، یہ ہارڈ اسکن پر بھی اثر کرتا ہے۔ تو ویورز، اب آتے ہیں اس کے پرائز کی جانب۔ اس کی پرائز ہے 70 روپیز، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 70 روپیز اس کی پرائز ہے، اور یہ کسی بھی میڈیکل سٹور یا جنرل سٹور سے آسانی سے مل جائے گا کیونکہ یہ بہت ہی فیمس ہے اور یہ ہر جگہ آسانی سے مل جائے گا۔ تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اسے ٹرائی کریں، اس کا رزلٹ بہت اچھا ہے، خاص کر کے اس وجہ سے کیونکہ اس میں بکری کا دودھ شامل ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گوٹ ملک، یہ اوپر ادھر مینشن کیا ہوا ہے، تو آپ اسے ضرور ٹرائی کریں۔ تو ویورز، آج ہم نے اسکن وائٹ سوپ کا ریویو کیا، امید کرتے ہیں یہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیوز کو لائک کریں اور شیئر کریں اپنے فرینڈ کے ساتھ، اور بیل آئیکن کو پریس کریں اور تاکہ ہمارے ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔